Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul Dhariyat ruku number 2 karenge. Bismillahirrahmanirrahim. Hal kya ataka aai aapke paas hadithu khabar daifi mehmano ki ibrahima ibrahim ke المكرمين جو معزز تھے اذ جب دخلوا و داخل ہوئے علیہ اس پر فقالوا تو انہوں نے کہا سلامن سلام ہو قالا اس نے کہا سلامن سلام ہو قومن لوگ ہو منکرون اجنبی فراغا پھر وہ گیا الی اہلہ طرف اپنے گھر والوں کے فجاء پس وہ لے آیا بِعِجْلٍ ایک بچڑا سمین موٹا تازہ فَقَرَّبَهُ پھر اس نے قریب کیا اسے الیہم طرف ان کے قالا اس نے کہا الا کیا نہیں تأکلون تم کھاتے فَأَوْ جَسَا تو اس نے محسوس کیا منہم ان سے خیفتن خوف قالو انہوں نے کہا لا تخف نہ تم ڈرو وَبَشَّرُوهُ اور انہوں نے خوشخبری دی اسے بِغُلَامٍ ایک لڑکے علیم بہت علم والے کی فَأَقْبَلَتْ تو آگے بڑھی اِمْرَتُهُ بیوی اس کی فِي سَرَّتٍ ایک چیخ کے ساتھ فَصَكَّتْ تو اس نے ہاتھ مارا وَجْهَهَا اپنے چہرے پر وَقَالَتْ اور وہ کہنے لگی عَجُوزٌ بُڑیا عَقِيم باج قَالُوا انہوں نے کہا کذالکی اسی طرح ہوگا قالا فرمایا ہے ربو کی تیرے رب نے انہو بے شک وہ ہوا وہی ہے الحکیم خوب حکمت والا العلیم بہت علم والا قالا اس نے کہا فما تو کیا خطبکم معاملہ ہے تمہارا ایوہ المرسلون اے بھیجے جانے والو قالو انہوں نے کہا انا بے شک ہم ارسلنا بھیجے گئے ہم الی قوم طرف ان لوگوں کے مجرمین جو مجرم ہیں لنرسلا تاکہ ہم بھیجے علیہم ان پر حجارتن پتھر میوطین مٹی کے مسومتن نشان زدہ عند ربک تیرے رب کے ہاں سے للمصرفین حد سے بڑھنے والوں کے لیے فاخرجنا تو نکال لیا ہم نے من جو کوئی کانا تھا فیہا اس میں من المؤمنین مومنوں میں سے فما تو نہ وجدنا پایا ہم نے فیہا اس میں غیرہ سوائے بیتن ایک گھر کے من المسلمین مسلمانوں میں سے وترکنا اور چھوڑ دی ہم نے فیہا اس میں آیتن ایک نشانی للذین ان لوگوں کے لیے جو یخافونا ڈرتے ہیں العذاب عذاب العلیم دردناک سے وفی موسیٰ اور موسیٰ میں اذ جب ارسلناہو بھیجا ہم نے اسے الی فرعون طرف فرعون کے بسلطان سات دلیل مبین کھلی کے فتولا تو اس نے منہ موڑ لیا برکنی ہی بوجہ اپنی قوت کے وقالا اور وہ کہنے لگا ساحر جادوگر ہے او یا مجنون مجنون فأخذناہ تو پکڑ لیا ہم نے اسے وجنودہ اور اس کے لشکر کو فنبذناہم تو پھینک دیا ہم نے انہیں فی الیم سمندر میں وہوا اور وہ ملیم ملامت زدہ تھا وفی عاد اور عاد میں اذ جب ارسلنا بھیجا ہم نے علیہم ان پر الریح ہوا العقیم باج کو ما نہ تذرو اس نے چھوڑا من شیئن کسی چیز کو اتت وہ آئی علیہ جس پر الا مگر جعلت ہو اس نے کر دیا اسے کرمیم بوسیدہ ہڈی کی طرح وفی سمودا اور سمود میں اذ جب قیلا کہا گیا لہم ان سے
تمتعو تم فائدہ اٹھا لو حتی حین ایک وقت تک فعتو تو انہوں نے سرکشی کی عن امری حکم سے ربہم اپنے رب کے فاخذتہم تو پکڑ لیا انہیں الصاعقہ بجلی کی کڑک نے وہم اس حال میں کہ وہ ینظرون وہ دیکھ رہے تھے فما تو نہ استطاعوا وہ استطاعت رکھتے تھے من قیام کھڑے ہونے کی وما اور نہ کانو تھے وہ منتصرین بدلہ لینے والے وقوم اور قوم نوح نو من قبل اس سے قبل انہم بے شک وہ کانو تھے وہ قوما لوگ فاسقین فاسق. رکوع نمبر 2 مکمل ہوا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.